मुझ पर आप पर एक और झटका बिजली का। ये 7.5 रुपए तक बिजली इन्होंने महंगी कर दी। एक्चुअली 7.96 रुपए। 100 यूनिट वाले घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 3 रुपए फी यूनिट महंगी करने की तजवीज है। थाना निश्तर की हुदूद में अपने घर से शारिक साहब पुरस्रार हालत में मुर्दा पाए गए। इसके 2 मुलाजिम थे जिनको भेज दिया गया था। इसे गैर अज़दवाजी ताल्लुक बताया जा रहा है दोनों का। ये जो खातून हैं ये एक ताकतवर सरकारी अफसर हैं। इनसे इब्तिदाई तफ्तीश हुई। शारिक जमाल साहब के हवाले से इन खातून ने खुद ये बताया कि उन्होंने ममनुआ अशिया का इस्तेमाल किया था। फैमिली ने फॉरेंसिक रुकवा दिया। पोस्टमार्टम अलबत्ता हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज जुलाई की 22 तारीख है, हफ्ते का दिन। मेरा आपसे ये इस दिन का पहला इंटरेक्शन है। मेरे दोस्त भी, एक अच्छा ताल्लुक भी, शारिक जमाल साहब, DIG शारिक जमाल, उनकी मौत हुई। ये ख़बर मुसलसल आप देख रहे हैं टेलीविज़न पर। इस ख़बर के बारे में कुछ बहुत अंदर की चीज़ें हैं जो ज़ाहिर है कि मुझे कुछ अंदर के ही लोगों से मालूम हुई। एक ताकतवर तरीन खातून की भी इसमें बात हो रही है। इसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मुझे जो आपके सामने रखना है वो है इस हुकूमत का जो मुसलसल ये दावा कर रही थी हम सब ठीक करना है, बिजली भी सस्ती करेंगे, पेट्रोल भी सस्ता करेंगे, महंगाई भी कम करेंगे। अब क्या किया इन्होंने? मुझ पर आप पर एक और झटका बिजली का। ये 7.5 रुपए तक बिजली इन्होंने महंगी कर दी। एक्चुअली 7.96 रुपए। और इसकी जो है वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। इसके बाद सर्कुलेशन समरी के ज़रिए मंजूरी देने के बाद किया क्या है? इजाफे का इतलाक 1 जुलाई से करने की तजवीज़ है। 100 यूनिट वाले घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 3 रुपए फी यूनिट महंगी करने की तजवीज़ है। 101 से 200 तक इनके लिए जो बिजली है वो 5 रुपए फी यूनिट महंगी करने की तजवीज़ है। 201 से 300 यूनिट वाले सार्फिन के लिए बिजली 5 रुपए महंगी करने की तजवीज़ है। और 301 से 400 यूनिट तक इनके लिए 6 रुपए 50 पैसे फी यूनिट महंगी करने की तजवीज़ है। और 400 से 700 यूनिट वाले सार्फिन के लिए बिजली 7.5 रुपए महंगी करने की तजवीज़ रखी गई है। ये अब इस हुकूमत ने काम किया है। दावा इनका ये था कि ये हर चीज़ बिल्कुल सस्ती करने आ रहे हैं। अब आ जाइए शारिक जमाल साहब के केस पर। शारिक जमाल साहब 2 किताबों के मुसन्निफ, शायर, कॉलम भी लिखते थे और पढ़े लिखे, एक काबिल पुलिस वाले। और शारिक जमाल साहब के मामले में हमने देखा कि गुज़श्ता कुछ अरसे में जो 2 ख़बरें बहुत ज़्यादा वायरल हुई इनके करियर के हवाले से, उनमें एक था सानेह गुजरपुरा आबिद मल्ली वाला केस, जिसमें खातून को मोटरवे पर अपनी हवस का निशाना बनाया गया इस अंदाज़ में कि उसके बच्चे जो है उनके जहनों पर ज़िंदगी भर के लिए एक खौफ की छाप बैठ गई। वो वाक़या जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला कर रख दिया था, उसमें उसकी तफ्तीश में शारिक जमाल साहब का बहुत अहम किरदार था। और एक और वाक़या, इसमें मेरा उनसे ख़बर के हवाले से मुसलसल ख़ुद इंटरेक्शन रहता था शारिक जमाल साहब से। वो था मुफ्ती अजीज़ुर रहमान वाला मामला। ये जो फजलुर रहमान की जमात का मदरसे का मुफ्ती था, एक नौजवान के साथ इसकी वाहियात वीडियोस सामने आई थी। इसके केस में शारिक जमाल साहब जो हैं उन्होंने इस पर काम किया था। और इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे। दोनों केसेस में इमरान खान साहब की हिदायत थी, गुजरपुरा वाले में भी, आबिद मल्ली वाले में भी, और इसमें मेक एन एग्जाम्पल आउट ऑफ इट। और शारिक जमाल साहब ने बड़ी तंदही से इस पर काम किया था। ये शारिक जमाल साहब खुद इमरान खान साहब से 1 से 2 बार राब्ते में आए थे। इनाम गनी साहब गालिबन IG थे, वो भी इस मामले पर काम कर रहे थे। इमरान खान साहब खुद मुसलसल राब्ते में उनसे होते थे। अब मैं यहाँ आपसे जो शारिक जमाल साहब की मौत हुई इसके हवाले से अर्ज़ करूँ कि इसमें कुछ चीज़ें जो है वो पुलिस नहीं बता रही। पुलिस क्या नहीं बता रही, इसको अगर आपको देखना तो पहले ही देख लीजिए। पुलिस ने बताया गया, पुलिस ने कहा कि DHA में सुई गैस सोसाइटी DHA का हिस्सा बन गई, तो वहाँ पर थाना निश्तर की हुदूद में अपने घर से शारिक साहब पुरस्रार हालत में मुर्दा पाए गए। घर में अकेले थे, पुलिस ने ये बताया। घर में 2 मुलाजिम थे, शारिक साहब ने उनको किसी काम से भेज दिया था और बाद में शारिक साहब पुरस्रार हालत में मुर्दा पाए गए। फैमिली दूसरे घर में थी। शारिक साहब की मैयत को हॉस्पिटल पहुंचाया गया, फिर बाद में पुलिस ने पोस्टमार्टम करवाया है। ये कहानी है जो पुलिस बता रही है।
اب ایک کہانی ہے جو پولیس چھپا رہی ہے، جس کی اور بیکار میں چھپا رہی ہے، کیونکہ اس کے کچھ مناظر سوشل میڈیا پر آ گئے، آپ نے دیکھ بھی لیے کہ شارق جمال صاحب ڈی ایچ اے میں ہی ایک اپارٹمنٹ میں موجود تھے، وہاں سے ان کا جسد خاکی ملا ہے۔ یہ اصل حقیقت ہے، پولیس والے یہ وہاں سے نکلتے ہوئے فوٹیجز میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ اور یہ اپارٹمنٹ جو ہے یہ کس کا تھا، کس کی ملکیت تھا، یہ بھی کھلنا باقی ہے، لیکن مبینہ طور پر یہ شارق صاحب نے لے رکھا تھا۔ اب یہ ان کی ذاتی ملکیت تھا، کرائے پر لے رکھا تھا، بعد میں پتہ چلے گا، لیکن یہ انہوں نے لے رکھا تھا۔ اس کے 2 ملازم تھے جن کو اس اپارٹمنٹ میں موجود، جن کو بھیج دیا گیا تھا، وہ اس کو لک آفٹر کرتے تھے، بھیج دیا گیا تھا۔ جو گھر میں موجود ان کے ساتھ خاتون تھیں، قرۃ العین نام ان کا بتایا جا رہا ہے۔ یہ خاتون جو تھیں، یہ اور شارق صاحب کچھ 36 گھنٹے کا وقت ہے اس کے اندر اسلام آباد سے واپس آئے تھے، ساتھ واپس آئے تھے، دونوں ساتھ تھے۔ اسے غیر ازدواجی تعلق بتایا جا رہا ہے دونوں کا۔ یہ جو خاتون ہیں یہ ایک طاقتور سرکاری افسر ہیں، ان سے ابتدائی تفتیش ہوئی ہے، اور اس ابتدائی تفتیش کے بعد یہ پولیس کی، میں گرفتار تو نہیں کہوں گا لیکن حراست میں ہیں۔ اور شارق جمال صاحب کے حوالے سے ان خاتون نے خود یہ بتایا ہے کہ انہوں نے ممنوع اشیاء کا استعمال کیا تھا، یعنی ان کے ورڈز ہے کہ کوئی پروہیبٹڈ چیز لی تھی۔ اب یہ پتہ چل رہا ہے کہ کچھ منشیات جو ہے اس کے استعمال کی بھی بات ہو رہی ہے، اور ہائی پاور ڈوز اس کی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کچھ ایسی ادویات جو مرد استعمال کرتے ہیں خاص طور پر اس طرح کے معاملات میں، وہ بھی لے رکھی تھیں شارق جمال صاحب نے۔ یہ شارق جمال صاحب کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے اندر موجود چیزوں کا، جو مشروب تھا، کچھ کھایا پیا تھا، پلیٹ تھی، کچھ اور چیزیں تھیں، کچھ شاید دوا وغیرہ بھی ملی ہے، ان کا پولیس فورنزک کرانا چاہتی ہے۔ وہ فورنزک جو ہے وہ رکوا دیا گیا ہے، ان کی ڈیڈ باڈی کا بھی فورنزک ہونا تھا، وہ بھی رکوا دیا گیا، پوسٹ مارٹم البتہ ہو چکا ہے۔ ان خاتون نے کیا کیا؟ شارق جمال صاحب کی حالت بگڑی، گزر گئے، ان خاتون نے اپنے شوہر کو فون کیا کہ آ جاؤ، وہ آیا، اور یہ دونوں مل کر، جو اطلاعات سورسز سے آ رہی ہیں مبینہ طور پر، نیشنل ہاسپٹل ڈی ایچ اے لے کر گئے، وہاں پہنچے، اور پھر وہاں سے شارق جمال صاحب کو بعد میں جناح ہاسپٹل پہنچایا گیا کیونکہ پوسٹ مارٹم ہونا تھا، تو یہ بعد میں وہاں پہنچائے گئے۔ اور ان کا جو ان خاتون سے تعلق ہے وہ بھی کافی عرصے سے تھا، اور پھر فورنزک ان کا ہونا تھا۔ ان کے اہل خانہ نے شارق جمال صاحب کے فورنزک سے منع کروا دیا کہ ویسی بات خاصی بگڑ چکی ہے، باتیں بن رہی ہیں، بات کا بتنگڑ بن رہا ہے، یہ اور اچھلے گا معاملہ جو کسی بھی طور درست نہیں ہے، تو فیملی نے فورنزک رکوا دیا، پوسٹ مارٹم البتہ ہو چکا ہے۔ اس معاملے میں بہت کچھ اگر آپ یہ کہیں کہ سامنے آنے کو باقی ہے تو نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہاں البتہ اپارٹمنٹ کس کا ہے، شاید شارق صاحب کی فیملی کو پتہ تھا، نہیں پتہ تھا، کسی شخص کی جس انداز میں موت ہوئی ہے، پرسنل لائف اس کی سامنے آ گئی ہے، بلا کے سگریٹ نوش تھے، بے تحاشا سگریٹ پیتے تھے، اور ساتھ میں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ شارق صاحب جو ہیں ان کو ان کی اس ہیبٹس کی وجہ سے باقاعدہ طور پر یہ بتایا گیا تھا کہ ہی نیڈس ٹو ریڈیوس ویٹ، اور اس پر وہ کام بھی کر رہے تھے۔ اور بہرحال یہ شارق صاحب کی پرسنل چیزیں تھیں، اور اب یہ کیس جو ہے یہ تقریباً ان تمام حقائق کے بعد جو پولیس دبا رہی ہے، یقیناً انویسٹیگیٹ کر رہی ہوگی، اور ان کو سامنے کسی وقت پہ فائل میں سے نکال کے رکھنا پڑے گا، لیکن ابھی تک تو پولیس جو ہے وہ تمام چیزیں دبا رہی ہے کہ ہمارے محکمے کے ایک افسر کا، ایک نامی گرامی افسر کا نام بدنام ہوگا تو محکمے کا نام بھی بدنام ہوگا۔ لیکن چونکہ کیس ایک بہت بڑی شخصیت کا ہے، اس لیے اس کے حقائق جو کچھ مجھے معلوم ہوئے مجھے آپ کے سامنے رکھنا تھے۔ ایک اور معاملہ ہے، مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی پریس کانفرنس کی نا، اس پریس کانفرنس میں مریم اورنگزیب صاحبہ نے جو پیمرا ایکٹ ہے اور اس کے ذریعے کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں پیمرا قوانین میں، اب مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، اور اس کے علاوہ چینلز کو کیسے اشتہارات دینے ہیں، ان کی ریٹنگ کیسے طے ہوگی، سرکاری اشتہارات کیسے ملیں گے، اس سلسلے میں کچھ چیزیں کی ہیں ان لوگوں نے۔ اس کی ایک اندر کی کہانی ہے، کہاں کس طرح سے بیٹھ کے کن 3 سے 4 چینل مالکان نے حکومت سے ایک ڈیل کی ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہوا ہے۔ یہ کہانی جو ہے وہ میں کوشش کروں گا، کچھ مزید چیزیں معلوم ہو رہی ہیں آپ کے سامنے رکھوں انشاءاللہ۔
اگلی یا تو نیکسٹ ویڈیو میں یا اس سے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.